من الشعر و احد من السیف، مال سے بائی کو تلوار سے تیز۔ فرمایا جب تک وہاں سے گزر نہ جائے کوئی دیکھے گا کسی کو نہیں۔ کون کہہ رہا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اکرم الاولین والآخرین۔ اے دوست، فرمایا کوئی کسی کو قریب نہیں آئے گا۔ یوم لا یغنی مولا عن مولا شیئا ولا هم ینصرون الا من رحم اللہ انہ هو العزیز الرحیم۔ حامیم دخان کے دوسرے رکوع کے اندر فرمایا، یہ وہ دن ہے کہ کوئی بڑا اپنے چھوٹے کو کام نہیں آ سکتا، نہ باپ بیٹے کو، نہ آقا اپنے خادم کو، نہ سید اپنے غلام کو، نہ بادشاہ اپنے رعایا کو، نہ پیر اپنے مرید کو، کوئی بڑا کسی چھوٹے کو کام نہیں آ سکتا۔ الا من رحم اللہ، صرف وہی بچ سکتا ہے جس پہ اللہ کی مہربانی ہو جائے، اللہ کا رحم ہو جائے، اور کوئی صورت نہیں۔ وہاں کوئی رشتہ، کوئی ناتا کام نہیں آ سکتا۔ سمجھ آئی میری بات کی نہیں؟ اس دن کے لیے تیار رہنا ہے، یہ دنیا چھوڑ کے مرنا ہے۔ کیا بچے گا تیرے پاس؟ تو بادشاہ بھی ہے، ایک عالم بھی ہے، بزرگ بھی ہے، دولت مند بھی ہے، خانقاہ کا مالک بھی ہے، لیکن آج وہ وقت آ گیا کہ سب تم سے بیزار ہیں۔ ایک طرف تم پیر ہے، پورے مرید تمہارے پاؤں، تمہارے ہاتھ چوم رہے ہیں، تمہاری جوتیاں چوم رہے ہیں، تمہاری ہر ایک ہی چیز کو شریف کہہ رہے ہیں، حتیٰ کہ کھوتا شریف، کاکوز شریف، جو بھی پیر قسم شریف، اور تمہاری ہر بات کو فرمان، حضرت گفتگو فرما رہے ہیں، حضرت نوش فرما رہے ہیں، حضرت استنجا فرما رہے ہیں، یہاں تک کہہ رہے ہو۔ اس وقت تمہارا یہ حال ہے، یا تو بادشاہ ہے، لاکھوں لوگ تیرے سامنے تیرے اشارے کے منتظر کھڑے ہیں، جو چاہو وہ کہہ سکتے ہو، جو کہو وہ کہہ سکتے ہو، یا تو ایک دولت مند ہے، بہت بڑا خزانے کا مالک ہے، کروڑوں کو تم ایک سیکنڈ میں اڑا سکتے ہو، جو چاہو وہ کر سکتے ہو، زیادہ سے زیادہ بڑے سے بڑا کام کر سکتے ہو، سب چیزیں تیرے پاس ہیں۔ ہاں، پھر تیرے پاس اولاد بھی ہے، تمہیں ان سے محبت ہے، ان سے تمہیں محبت ہے، دوست ہے، احباب ہے، سب کچھ ہے، لیکن آج وہ وقت آ گیا، نہ پیر تمہیں رکھنا، مرید اپنے پاس رکھنا چاہتے، چومنے چاٹنے والے آج تمہیں پاس تمہارے پاس نہیں رکھتے، نہ وہ تمہاری فوج اور آدم تمہیں پہرا دیتی تم پر کو اپنے پاس نہیں رکھتے۔ بیٹا نہیں چاہتا کہ باپ میرے گھر میں ایک دن رہے، باپ نہیں چاہتا بیٹا ایک دن اب میرے گھر میں رہے، بیوی نہیں چاہتی ہے خاوند میرے گھر میں رہے، خاوند نہیں چاہتا بیوی میرے گھر میں ایک دن رہے۔ سمجھ آئی بات کی نہیں؟ اٹھاؤ اس کو، مٹی میں دفن کر دو۔ دفن ہو گیا، دولت تقسیم ہو گئی، تخت بدل گیا، دوسرا بیٹھ گیا، پیر کے گدی پہ دوسرا بیٹھ گیا، دولت تقسیم ہو گئی، بیوی کو گھر دوسرے گھر چلی گئی، خاوند ہو گیا، کیا بچہ پیچھے؟ یہ کس کی قدرت ہے؟ جب اللہ کا امر آیا کوئی نہیں واپس کر سکتا۔ فرمایا وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، اب مہلت نہیں مل سکتی، زندگی تھی تیرے پاس، کچھ کرنا ہے تو کر لے، لیکن جب موت آ گیا اب تمہیں چھٹی نہیں ملے گی، مہلت نہیں ملے گی۔ فرمایا وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ وَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ فأصدق واكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون۔ فرمایا جو کچھ نیکی کرنی ہے، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا ہے، کوئی بھلائی کرنی ہے، آخرت کے لیے کچھ جمع کرنا ہے، تو موت آنے سے پہلے کر لو۔
تم تو مرنے کے بعد بھی چھڑوا دیتے ہو، تم تو مرنے کے بعد بھی چھڑوا دیتے ہو، سمجھ آئی بات؟ اتنے جمعے، اتنے باہرے، اتنے تہرے، سب کچھ ہو جاتے ہیں، بخش جائے گا کہاں جائے گی؟ ہمارے کوڑے سب برباد جائیں گے۔ ادھر سوال ہے اس کا کہ اللہ کہتا ہے مرنے سے پہلے جو کرنا ہے وہ کر لے، یہ نہ ہو کہ موت آ جائے فیقول رب لولا اخرتنی الی اجل قریب، اے مولا سا اے مولا تھوڑی سی مہلت دے دے، ایک گھنٹے کی، دس منٹ کی مہلت دے دے، فصدق واکم من الصالحین، میں خیرات کر لوں، میں صدقہ کر لوں، میں توبہ کر لوں۔ فرمایا نہیں، ولن یؤخر اللہ نفساً اذا جاء اجلها، جب تمہارے موت کا ٹائم آیا تو ہرگز تمہیں مہلت نہیں جائے گی، ایک لمحے کی مہلت ملے گی۔ اس لیے ضروری ہے کہ انسان پہلے تیار ہے وہاں پہنچنے کے بعد، تنظر نفس ما قدمت لغد، دیکھنا تمہیں چاہیے کل کے لیے تم نے کیا تیاری کی۔ اب مرنے کے بعد کبا میں تمہارے پاس سوال ہوگا، ابھی تم لوٹ رہے ہو دفن کر کے، فرشتے آتے ہیں اس میں روح لوٹائی جاتی ہے، اس اٹھا کر بٹھاتے ہیں، اب سوال ہوتا ہے بتاؤ تیرا رب کون ہے؟ سمجھ آئی نہیں؟ تیرا رب کون ہے؟ اگر دنیا میں ہے اللہ کے پوجنے والا، ایک اللہ کے آگے سر جھکانے والا، ایک اللہ کو پکارنے والا، ایک اللہ کے نام پہ قربان کرنے والا، خالص عبادت اس کی اللہ کے لیے اپنے مولا کو جانتا ہے، وہ تو جواب دیا میرا رب تو وہی اللہ ہے جس نے پیدا کیا ہے، ہاں وہ کہیں گے ہم پہلے ہی جانتے تھے تم یہی جواب دو گے، ہمیں پتہ تھا تیرا۔ اگر یہاں یہ نہیں، نام اللہ کا گلیو چوکوچو میں کلمے تو پڑھتے ہوں گے لیکن کلمے کے ایک لفظ پر ایمان نہیں، قبروں کی پوجا، مردوں کی پوجا، پتھروں کی پوجا، لکڑیوں کی پوجا، آگ کی پوجا نہیں ہوتی، آگ کی پوجا تم کا مجوسیوں کی بات، نہیں نہیں مجوسی کا مان نام نہیں لیتا میں، تمہارے کلمے والوں کا نام لیتا ہوں۔ جا کے دیکھو درگاہوں پہ، وہاں آگ جلاتے ہیں، بڑی بڑی آگیں جلانے کے بعد وہ مٹی اٹھا کے اس کو پیتے ہیں اور تقسیم نہیں کرتے، اس آگ کو چکر نہیں کاٹتے، ہاں ہر چیز کو پوجنے والا، نام کلمے کا اور پوجا غیر کی ہو رہی ہے، کبھی لوہے کی کڑیاں چومی جا رہی ہیں، کبھی دیواریں چومی چاٹی جا رہی ہیں، تو ایسے لوگ کو وہاں جواب نہیں آئے گا، وہ کہے گا ہاں ہاں لا ادری، میں تو نہیں جانتا، لوگ کہتے تھے میں بھی کہتا تھا، لا دائت والا تلے، نہ تمہیں پتا تھا، نہ تمہیں کوئی کتاب ملی، نہ تمہیں کوئی حکم ملا، تم نے کچھ خبر۔ دوسرا سوال، ومن نبیک، تیرا نبی کون ہے؟ ویسے تو نام لینا آسان ہے لیکن وہاں نام نہیں آئے گا، اگر یہاں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تابے دار ہوگا، اس کے سنت کے مطابق چلنے والا ہوگا، اس کے حکم کا تابے دار ہوگا، اس کی پیروی کرنے والا ہوگا، تو وہی تو جواب دے گا کہ میرا نبی وہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جس کو اللہ نے نبی بنا کے بھیجا، واضح آیات اور کھلے دلائل لے کے ہمارے سامنے آئے، ہم کو پیش کیا اور ہم کو ہدایت کی اللہ۔ کہیں گے ہاں ہم پہلے ہی جانتے تھے، تو ایسا ہی جواب دے گا، تمہیں پتہ ہے ہمیں پہلے سے ہی خبر۔ اور جو نام کا لیتا ہے، صدقے جاواں، واڑی جاواں، انگوٹھے چوم چوم کے تک تھک جاتا ہے لیکن کوئی سنت نہیں، آپ کے پیروی کا کوئی خیال، پیروی کے لیے دوسرے ہیں، نہ آپ کا طریقہ نہ آپ کا دین، طریقہ